اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگ و دوست، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں وظیفہ اولاد پانے کے لیے۔ جی ہاں میرے محترم بزرگ و دوستو، کئی شخص ایسے ہیں جن کے نکاح کے کئی سال بیت جانے کے بعد بھی اولاد نہیں ہوئی۔ ہر چیز کو آزمانے کے بعد بھی وہ شخص اولاد سے محروم رہتا ہے، تو ایسے وقت میں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ آپ کی من کی دعا قبول کرتا ہے۔ مگر ہماری فریاد اللہ تک پہنچنے کا طریقہ جو ہونا چاہیے وہ بالکل صحیح ہو۔ ہمارے اسلام میں ایک ایسا وظیفہ جس کو پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کے گھر میں اولاد آ جائے گی۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ وظیفہ کرنے کے لیے آپ کو چاہیے دو کھجور۔ وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ وضو کر لیں، اب 7 مرتبہ درود شریف کو پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد اللہ کے نام المومن کو 7 مرتبہ پڑھیں۔ اب اسکرین پر دی جا رہی دعا کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب پھر سے 7 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ اب دونوں کھجور کے اوپر دم کر دیں اور خامن اور بیوی دونوں اس کھجور کو کھا لیں۔ وظیفے کو لگاتار 7 دن تک کرنا ہے، اور یہ وظیفہ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں دوست، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اجازت دیں، السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔